السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمدللہ الحمدللہ. تمام تعریفیں میرے عزیز طالبات اور عزیز معلمات، عزیز مہمانان خصوصی اور طالبات کے والدین، سب کو میرے طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آج مجھے بہت ہی خوشی ہوئی ہے کیونکہ چار سال میں بچوں کے ساتھ اینول فنکشن میں، سالانہ اجلاس میں شرکت نہیں رہ سکی. آپ کی دعاؤں کا اثر، آپ کے مانگنے کا اثر، آپ کے پوچھنے کا اثر، آپ کے گڑ گڑانے کا اثر اللہ کو پسند آ گیا. اللہ رب العالمین نے جو ہے سب کی دعائیں کے ساتھ جو ہے آج میں آپ کے سامنے الحمدللہ ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. تو آج میں انشاءاللہ کچھ باتیں، کچھ نصیحتی باتیں میں بتانا چاہتی ہوں. نصیحت میں کیا کروں، میرے پاس کیا نصیحت ہے، جو نصیحتیں 1400 سال پہلے قرآن مجید کو نازل کر کے اللہ نے نصیحت کر دیا ہے اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نصیحت کر دیا ہے، تو وہی نصیحتی باتیں واپس میں تمہیں یاد دلانا چاہوں گی. آج میں بات کرنا چاہوں گی، سب سے پہلا اہم مدعا، سب سے پہلی بات، سب سے اچھی بات، سب سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے تخوے کی. تخوہ جو اختیار کرتا ہے اس کے لیے ہر اعمال آسان ہو جاتے ہیں. جو بندہ تخوے پہ رہتا ہے، اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرتا ہے اور اللہ کی ذات کو مانتا ہے، اس کی تعریف اس کے دل میں بیٹھ جاتی ہے، اس کی تعریف رب کی اس کے ذہن میں ہوتی ہے، اس پر اسے بھروسہ ہوتا ہے، تو پھر اس کے کان نہ لیفٹ کی باتیں سنتے ہیں نہ رائٹ کی باتیں سنتے ہیں، اس کی نگاہیں صرف اس کی رب کی آیتوں پہ نظر کرتی ہیں اور اس کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کے اوپر عمل کرنے کے لیے وہ انسان آمادہ ہو جاتا ہے. ایسا عمل ہی اللہ کو پسند ہے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے کرے. نماز اللہ کی رضا کے لیے، صدقہ اللہ کی رضا کے لیے، زکوٰۃ اللہ کی رضا کے لیے، پردہ اللہ کی رضا کے لیے، جو کام جو محنت اللہ کی رضا کے لیے کی جاتی ہے وہ کام اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہوتا ہے. اللہ رب العالمین کیوں فرمائے ہیں قرآن مجید میں، اے لوگوں اگر تم اپنا کپڑا دل کے اوپر دوہرا کر کے ووڑ کر سو جاؤ، تمہارے دل کے اندر دھڑکنے والی دھڑکن کو، وہ آواز کو تمہارا اللہ جان لیتا ہے اور سن لیتا ہے، اگر ضرورت ہے تو اس کی ضرورت کو پورا بھی کر دیتا ہے، سبحان اللہ. اور میں خاص کر سے جو ہے آپ کو آج ایک بات کی نصیحت یہ بھی کرنا چاہتی ہوں، جب کوئی بات اچھی لگے، جب کوئی بات تمہیں سمجھ میں آئے تو یہ اشارہ ہوتا ہے تھالیاں بجانا. اس میں لوگوں نے بتا دیا ہے کہ تھالیاں اسلام میں بجانا جائز نہیں ہے، تھالی نہیں بجا سکتے، ایسا نہیں ہے. کیونکہ حدیث ہے جب نماز میں غلطی ہو جائے، نماز پڑھانے والے امام صاحب سے غلطی ہو جائے، سچ ہے جھوٹ ہے بیٹے، میں جو بول رہی ہوں کریکٹ ہے غلط ہے، جب نماز میں غلطی ہو جائے تو کیا ہے کہ مرد اگر ہوتے ہیں تو سبحان اللہ یا الحمدللہ اللہ اکبر کہیں، مگر عورتیں ہوتے ہیں تو کیا کریں، تھالی بجائیں. اور تھالی جب نماز میں بجانا جائز ہے تو جب کوئی اچھی بات سنتے ہیں اپریشیٹ کرنا ہے سامنے، کیونکہ مجھے تم کو سمجھانا ہے کہ آگے چل کر ابھی لوگ آئے ہوئے تھے، اچھی اچھی باتیں بتا رہے تھے، آپ بالکل خاموش بیٹھے تھے، میں اس لیے یہ بات کو بہت دنوں سے کلیئر کرنا چاہتی تھی انشاءاللہ. تو ہم تھالی بجا کر ان کو خوش کر سکتے ہیں، ان کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں،
اللہ کے فضل سے, اس میں کوئی بھی گناہ نہیں ہے. اور تھالی بجانا حرام بھی نہیں ہے, تھالی بجانا گناہ بھی نہیں ہے, غلط بھی نہیں ہے. اگر گناہ ہوتا تو بخاری کے حدیث میں نہیں ہوتا کہ جب نماز میں کوئی غلطی امام صاحب کرے تو عورت اگر ہے تو وہ تھالی بجا کر جو ہے اس کا ثبوت دے کہ تم سے غلطی ہو رہی ہے کر کے بول کے. اگر مرد رہیں گے تو الحمدللہ کہے یا اللہ اکبر کہے یا سبحان اللہ. کیا میں یہ بات کرکٹ کر رہی ہوں؟ نہیں, تم کو سمجھ میں آئی یہ بات ہے تو الحمدللہ. اس سے جو ہے مراد میرے کہنے کا یہ ہے کہ جو بھی چیزیں, بہت سارے چیزیں ہیں جو دلیل ہوتے ہوئے بھی فتووں کے ذریعے حرام کر دیے گئے, فتووں کے ذریعے اس کو روک دیا گیا, تو ہم کو چاہیے کہ تم کو میں اسی لیے پڑھاتی ہوں کہ تم قرآن اور حدیث کو پڑھو اور اسٹڈی کرو اور عمل دلیل کے اوپر کرو. اگر دلیل نہیں ہے, یہ پورے دنیا میں فتوے دے رہے ہیں تو تم چھوڑ دو اس کو. اگر دلیل ہے, اللہ کا حکم ہے, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے, تو آپ اس کے سامنے سر جھکا دو, پلٹ کر بات نہ کرو. بس میری یہی نصیحت ہوتی ہے. تو آج میں بات کرنا چاہتی ہوں تخلے کے بارے میں اور اللہ رب العالمین کے اوپر بھروسہ رکھنے کے بارے میں. آج ہم سب کہتے ہیں کہ ہم کو اللہ پہ بھروسہ ہے, ہم کو اللہ پہ یقین ہے, ہم کو اللہ پہ یقین ہے. کبھی کبھی بہت سارے لوگ زبان سے کہتے ہیں کہ اللہ پہ بھروسہ ہے, مگر دل میں ان کو یقیناً اللہ پر بھروسہ نہیں ہوتا ہے. اور ہم کہ زبان سے کہتے ہیں کہ ہمیں تقدیر میں ایمان ہے, مگر کئی لوگوں کو تقدیر پہ ایمان نہیں ہوتا ہے. اور ہم زبان سے کہتے ہیں نفع نقصان کا مالک اللہ ہے, مگر کئی لوگوں کو دل میں یہ بات نہیں ہوتی ہے, دل سے نہیں مانتے اس بات کو اور کہتے ہیں کہ نہیں اس نے ایسا کر دیا, اس نے ویسا کر دیا, یہ نہیں کرتے تو ایسا ہو جاتا تھا, وہاں جاتے تو ایسا ہو جاتا تھا, وہاں شادی نہیں ہوتی تو اس کی طلاق نہیں ہوتی تھی, وہاں جاتی تو اس کی روزی بڑھ جاتی تھی, وہاں رہتی تو ایسا ہوتا تھا اس کے شوہر کی موت نہیں ہوتی تھی, وہاں رہتی تو اس کی ماں زندہ رہتی تھی. بہت ساری چیزیں ہم زبان سے کہتے ہیں, دل سے نہیں مانتے. ہم نیکسٹ تمہارا کام کیا ہے؟ دل سے ماننا, کیا کرنا؟ زبان سے بھی کہنا اور دل سے بھی اس تخوے کو ماننا اور دل سے بھی وہ تخوے کے اوپر یقین کر لینا جو ہے, یہ تمہارا کام ہے. میں یہی نصیحت تم کو کرتی ہوں, اس کے میں چند مثالیں بیان کرتی ہوں, چند باتیں, چند ثبوت پیش کرتی ہوں تاکہ تم کو اس بارے میں سمجھ میں آئے. اور اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا, جو مکہ مکرمہ کی سب سے بڑی تاجرہ خاتون اور سب سے بڑی بزنس مین تھی, یہاں الحمدللہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں, بہت زیادہ تعلیم کو سمجھتے ہیں اور آپ بھی الحمدللہ اس بات کو سمجھتے ہیں, جو بھی میرے بہن بھائی لائف میں دیکھ رہے ہیں ان کو بھی سمجھتے ہیں. سب سے بڑی تجارت کرنے والی تاجرہ خاتون کون تھی؟ کون تھے وہ؟ کون تھے؟ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے چہتے اور بیوی تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے اتنا پیار کرتے تھے, اتنی محبت کرتے تھے, ان کے انتقال کے بعد بھی اگر ان کا ہار بھی نظر آ جاتا اس کو بھی دیکھ کر آنکھوں میں آنسو آ جاتے. میں نے تاریخ میں پڑھا ہے, میں نے کتابوں میں پڑھا ہے, اور پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار گھر میں بیٹھے آئے. کیا وہ عالمہ تھی؟ کیا وہ فاضلہ تھے؟ کیا انہوں نے 14 سال تعلیم کو پورا کیا تھا؟ کیا انہوں نے 15 سال تعلیم کو پورا کیا تھا؟ نہیں, اللہ کی آیتوں کو سن کر انہوں نے ایمان لے کر آئے, اللہ کی بات کو مانے. ایک دن گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پہنچ گئے اللہ کے پاس سے آئے, اور کیا کہتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ اے اللہ کے رسول, ابھی ایک خاتون آئے گی, نام نہیں بتا رہے ہیں, ابھی ایک خاتون آئے گی آپ کے سامنے اور پانی کا پیالہ ہوگا اس کے ہاتھ میں, نشانی دے رہے ہیں, اور اس کو کیا کہنا؟ اللہ کی طرف سے سلام کہہ دینا. کیا کہنا اس کو؟ اللہ کی طرف سے سلام کہہ دینا, اور یہ بھی کہہ دینا کہ اللہ نے جنت میں ایک حویلدار موتی کا گھر اس کے لیے تیار کر کے رکھ دیا ہے, کیونکہ حویلدار موتی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا کو بہت پسند تھے. تو یہاں یہ باتیں ہمیں کبھی نہیں بتاتے تھے بچپن میں, یہ ہم کو صرف یہ سناتے تھے کہ عورت کچھ نہیں کر سکتی, عورت کچھ بھی کام ہی نہیں کر سکتی, عورت کا کام ہے کہ صرف گھر میں کھانا بنائے اور بچوں کو
ہے, یہ تو ضرور کرے گی عورت, مگر یہاں پر جب تاریخ تم کھولتے ہیں, تاریخ کی کتابیں تم کھولتے ہیں, تو ان تاریخ کی کتابوں میں اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑی قابل خاتون تھی. اسلام کے لیے اگر کسی کا مال خرچ ہوا ہے, اسلام کے لیے اگر کسی کا پیسہ خرچ ہوا ہے, اسلام کے لیے اگر کوئی مال کو دے دی ہے, تو اما خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے دین کے لیے اپنے مال کو جو ہے وقف کر دیا تھا. کہا تھا کہ اے محمد, میرا مال, یہ میرا جان, یہ چیزیں سب آپ خرچ کر دو اللہ کے دین کے لیے. سبحان اللہ, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اتنا مقام دیا. ایک بار گھر میں بیٹھے ہوئے ہی اور گھر میں بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زوجہ تھے, اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھوٹی عمر کے بھی تھے, اور کبھی کبھی کیا ہے کچھ باتیں ان کے زبان سے آ جاتے تھے. فرماتی ہیں کہ پیارے نبی, اے محمد, آپ بار بار اس لال دوپٹے والی بوڑھی کا ذکر کیا کرتے ہو؟ کیا بول رہے ہیں؟ وہ لال دوپٹے والی بوڑھی کا ذکر بار بار کیوں کرتے ہو؟ اور تم کو اللہ نے خوبصورت جوان بیویوں کو دیا ہے, اور اللہ نے آپ کو بہت زیادہ نوازا, مگر آپ ان کو یاد کر کے بار بار آنکھوں میں آنسو کیوں نکالتے ہو؟ تو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان سے فرماتے ہیں کہ اے عائشہ, ایسی بات میری خدیجہ کے بارے میں نہیں کہنا. میری خدیجہ وہ تھی جب مکہ میری مخالفت کر رہا تھا, میری خدیجہ نے مجھے ساتھ دیا. جب میں غریب تھا, میرے پاس کوئی مال نہیں تھا, تو پورا مال اللہ کی راہ میں دے دی. اور خدیجہ وہ تھی جب اس کا انتقال ہوا, تو اس کے باڑی پر, اس کے جسم پر جو کپڑے تھے وہ پیون کے کپڑے تھے, کیونکہ اتنا اللہ کی راہ میں انہوں نے جو ہے الحمدللہ ضرورت پڑی تو جو ہے خرچ کر دیا. یہاں پر تاریخ بتاتی ہے کہ اسلام کی پہلی بنیاد, اسلام کی پہلی چیز عورت ہے. جب وہی آئی, وہی نازل ہوئی, اقرا باسم ربک الذی خلق, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتے کو دیکھا, کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا, زمین سے لے کر آسمان تک ان کا سر, ان کے پر جو ہے مشرق و مغرب تک, اور سنبھال نہیں پائے. آ کر بولے کہ خدیجہ, مجھے چادر اڑا دو, ابھی مجھے کچھ ہو جانے والا ہے. تسلی کون دے رہی ہے؟ کون دے رہی ہے؟ ایک عورت دے رہی ہے, اور خدیجۃ الکبریٰ دے رہی ہے. ارے اللہ کے پیارے رسول, آپ کو کچھ نہیں ہوگا. جب رسول اٹھ کے معلوم بھی نہیں تھا, اے محمد تمہیں کچھ نہیں ہوگا, آپ غریبوں کا خیال رکھتے ہیں, یتیموں کا خیال رکھتے ہیں, آپ امانت دار ہیں, آپ سچے ہیں, آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا, آپ آرام کریے. آپ اللہ کے نبی بن گئے, وہ فرشتہ تھا جو تمہارے سامنے آیا, کیونکہ تجربے کار تھے, مطلب جانکاری کرتے. تو میں چاہتی ہوں کہ زبانی باتوں سے زیادہ آپ تقوی اختیار کرو. کوئی دیکھ رہا ہے, باپ دیکھ رہا ہے, اس لیے پردہ کر رہے ہیں, شوہر کو ڈر کے پردہ کر رہے ہیں, اور دوسروں کو گلی والے کیا سوچیں گے, ہمارے مولانا کیا سوچیں گے, ہماری آپا کیا سوچیں گے. اس لیے نہیں, اللہ کو راضی نہیں ہے ایسی عبادت. اللہ کو راضی ہے, یا اللہ تیری رضا کیا ہے, اس تیری رضا کیا ہے, اور تو کیا چاہتا ہے, تو وہ دلیل کے ساتھ ہمارے سامنے بات ہے, اس پہ الحمدللہ عمل کرو اللہ کے فضل سے, اس پہ تمہیں اجر مل جائے گا انشاءاللہ. اور دوسری بات میں یہ بتانا چاہتی ہوں, اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جب میں پہلے کام شروع کری تھی دین کا, میرے پاس 6-7 بچیاں تھے, میں جب پڑھاتی تھی, اور دوسری بات میں خود پڑھاتی تھی, اور میں خریے خاریے میں کیریج میں کھانا لے کے جاتی تھی, اور عورتوں کو بتاتی تھی کہ اسلام میں اللہ نے ایسے بتایا ہے, قرآن مجید کی ایسی باتیں ہیں, اور حدیث میں ایسی باتیں ہیں. تو کئی مخالفتیں ہوئے میرے اوپر, ایسے کیسے ہو سکتا ہے اس کی آواز باہر نکل گئی, اور ایسے کیسے بول سکتی ہے اس کی بات باہر نکل گئی, بہت ساری باتیں, بہت ساری چیزیں. جب میں نے کیا دلیل دیا, اس وقت میں, میں نے یہ دلیل دی کہ اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں نیکی کا حکم کرنے والے مرد اور نیکی کا حکم کرنے والی عورتیں بتاتا ہے, تو پھر عورتوں کو بھی ضرور حق ہے یہ نیکی کا حکم کرنے کا, برائی سے منع کرنے کا. اور دوسری دلیل میں نے یہ دی کہ جب سارے علماء اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 2000 سے زیادہ احادیث اور احادیث میں صحیح سطح میں موجود ہے, تو کیا وہ اشاروں سے آئے, کیا زبان سے آئے؟ تو کتنے محدثین ان سے بات کرے ہوں گے, کتنے علماء ان کے سامنے بیٹھ کے بات کیے ہوں گے, جب جا کے وہ بات کو نکالے ہوں گے, وہ بات کو بتائے ہوں گے, اور کتنے صحابہ نے اما عائشہ سے جا کر
مشورہ لیا, اور کتنے صحابہ نے جا کر ان سے بات کیا سبحان اللہ, کتنے تبع تابعین نے ان سے مشورہ لیا سبحان اللہ. تو میں جب یہ دلیل دیتی تھی تو پھر کسی کی بھی زبان اس بات پہ نہیں کھلتی تھی. الحمدللہ آج بھی جو بھی عمل ہم کرتے ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے, تقوی سے ہونا چاہیے, اللہ کی ذات پر بھروسہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں مریم علیہ السلام اور فرماتا ہے کہ اے مریم تو تمام جہاں کی عورتوں سے پاک ہے, تو تمام جہاں کی عورتوں سے پاک ہے, مگر دنیا نے اس وقت ان کو الزام لگایا تھا زنا کا, اور وہ کہتے تھے کہ اللہ میں کیا ہوں آپ ہی جانتے ہیں, اور اللہ کی عبادت کرتے تھے, ایک جگہ پر بیٹھے تھے. اور قرآن مجید میں آتا ہے کہ جب زکریا علیہ السلام اس محراب میں داخل ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ مریم علیہ السلام السلام کے سامنے بغیر موسم کے میوے پڑے ہیں. میں لوگوں سے گزارش کروں گی کہ تھوڑی دیر باتیں کرے بغیر بیٹھ جائیں, بعد میں باتیں کرے. تو مریم علیہ السلام السلام جو ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں اور بغیر موسم کے پھل اور میوے ان کے سامنے ہیں. طالبات اس وقت میں زکریا علیہ السلام السلام اندر آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہتے ہیں کہ اے مریم یہ میوے کہاں سے آ گئے تمہارے پاس, اب تو موسم بھی نہیں ہے, اب تو پھل بھی لگنے کے دن نہیں ہے, ایسے ایسے موسم ایسے ایسے پھل کیسے تمہارے پاس آ گئے. سبحان اللہ, مریم علیہ السلام کا جواب اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں ذالک فضل اللہ یؤتی بغیر حساب, اللہ رب العالمین جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی عطا کرتا ہے. وہاں پر ایک مریم, ایک بچی, ایک لڑکی بیٹھی ہے اور اللہ کا تقویٰ, اللہ کی توحید کا درس دیتی ہے اور بتاتی ہے ایک نبی کو کہ بے حساب روزی اللہ کی طرف سے آتی ہے. اب بات کیا ہوئی آپ ذرا سنو, غور کرو. وہاں پر زکریا علیہ السلام سوچ رہے ہیں یہ تو بچی ہے, اس پر اس کو اتنا یقین اللہ پر, سبحان اللہ. وہاں کا وہاں کھڑ کر بولتے ہیں یا اللہ میں بھی لا وارث ہوں, مجھے وارث دے دیجئے, یا اللہ میں لا وارث ہوں, یا اللہ مجھے بچے نہیں ہوئے ہیں, مجھے بچے دے دیجئے. وہاں کا وہاں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں. آپ قرآن کی اور تو آیتوں پہ غور کریں گے تو بات سمجھ میں آئے گی. تھوڑا آرام سے سورہ مریم پڑھ کے دیکھیں گے تو یہ آئے گی, یا اللہ مجھے تو جو ہے کہ یہ عطا فرما, تو مجھے جو ہے میرے رب العالمین مجھے تو یہ عطا فرما. تو بے شک جو ہے زکریا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں کھڑ کے دعا مانتے ہی ہاتھ نیچے بھی نہیں اترے, جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آ کے خبر دے رہے ہیں کہ اے زکریا اللہ تجھے بیٹا دینے والا ہے. سبحان اللہ, یقین ایسا تھا ان کا, اللہ تجھے بیٹا دینے والا ہے جس کا نام بھی اللہ نے رکھ دیا یحییٰ اس کا نام ہوگا, اور بہت حیا والا ہوگا, بہت اچھا اللہ کو چاہنے والا ہوگا, اور عورتوں سے برائیوں سے بدکاریوں سے یہ بہت دور ہوگا. سبحان اللہ, یہ عورتوں کے اللہ نے ذکر کیا ہے قرآن مجید میں. اور جو حج میں ہم جاتے ہیں وہاں پر کیا ہے, آج جو ہے چھوٹی چھوٹی بات کو ہم بات بنا لیتے ہیں کہ یہاں پر چلے گئے تھے, وہاں پر چلے گئے تھے, وہ ہوں جا رہے ہیں, یہ یوں جا رہے ہیں, وہ ہوں جا رہے ہیں. اگر تقوی کی بنیاد اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ کا حکم ہوتا ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جا کر چھوڑ دیتے ہیں حاجرہ علیہ السلام. میری بات غلط ہو تو مجھے ضرور بتانا, کیا یہ واقعہ آپ سنتے ہیں کیا نہیں؟ چھوڑ دیتے ہیں کہاں پر, جنگل بیابان میں چھوڑ دیتے ہیں. کس کے بھروسے پہ چھوڑتے ہیں؟ اللہ کے بھروسے پہ چھوڑتے ہیں. وہ خاتون دوڑتی ہے, پوچھتی ہے اے اللہ کی خلیل مجھے یہاں کیوں چھوڑ کر جا رہی ہیں, کیا بات ہو گئی ہے کہ یہ کس لیے کس وجہ سے مجھے ادھر چھوڑ کر جا رہی ہیں, کیا مجھ سے کچھ غلطی ہو گئی, کیا آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ سبحان اللہ. تو وہ جا ہی رہے تھے کچھ نہیں, کیونکہ دل میں درد بھرا ہوا تھا, بیوی کو بچے کو اکیلا جنگل بیابان میں چھوڑ دیے. اور اس کے بعد میں جو ہے وہ جب نکیل کھینچ کر پوچھتے ہیں کہ مجھے بتاؤ کہ کیا واسطے مجھے یہاں پر آپ نے چھوڑ کر گئے, اس کے بعد وہ کہتے ہی کہ اللہ کا حکم ہے, تو وہ کہتے ہی ہاں اللہ کا حکم ہے, تو بولتے ہی اے ابراہیم اب چلے جاؤ, مجھے کوئی فکر کی بات نہیں, میرا اللہ میرے لیے کافی ہے. سبحان اللہ, یہ تھا تقویٰ, اس کو بولتے ہی تقویٰ, میرا اللہ میرے لیے کافی ہے, میرا اللہ مجھے حفاظت کرے گا. ایک دن نہیں رہی عورت اکیلی جنگل میں بیابان میں رہی, اور سبحان اللہ اللہ نے ان کا ان کو ذریعہ بنا دیا مکے کو آگاہ کرنے کا, اور مکے میں زمزم کا پانی آنے کے لیے آج تمام قیامت کے صبح تک جو
میں حاضرہ علیہ السلام کی محنت ہے، سبحان اللہ، اس کو پیلا سواب قرار دیا گیا۔ جو صفا مروہ کی صحیح کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ ایک عورت کا دوڑنا تھا، اللہ کو پکارتی ہوئی ہے اللہ میرے بچے کو پانی عطا فرما۔ ایک عورت کا دوڑنا تھا کہ اللہ میرے بچے کو روتا ہوا میں دیکھ نہیں سکتی، اور سبحان اللہ، اللہ نے وہاں پر چشمہ زمزم جاری کر دیا، اور سبحان اللہ، اللہ نے کہا ہر نبی کو ہر ولی کو قیامت کے صبح تک آنے والے تمام نسلوں پر میں نے فرض کر دیا حج کا کرنا، اگر تمہارے پاس پیسے ہے وہاں جاتے ہیں تو فرائض میں ایک فرائض ہے، جس قدم پر حاضرہ نے دوڑا ہے تم کو بھی دوڑنا ہے۔ آج کہتے ہیں کہ مردیں عورتیں، جب پہلی بار تقریر میں پہلے جلسوں میں معلوم ہے آپ کو کہ کوئی بھی مرد تو الگ کیا ایک کلو میٹر کے دور رہتے تھے، ہمارے گھر میں یہاں پر جو بیٹھے ہیں بہت سارے کافی لمبے لمبے اس پر بحثیں ہوتے تھے، ایسا کیسا آ سکتی ہیں، ایسا کیسا دیکھ سکتی ہیں، ایسا کیسا بیٹھ سکتی۔ میں کہتی تھی بازار میں جاتے ہیں پردے کے ساتھ، وہاں بھی تو مرد عورتیں ہوتے ہیں، جب فلائٹ میں جاتے ہیں تو مرد عورتیں ہوتے ہیں، جب بس میں جاتے ہیں تو مرد عورتیں ہوتے ہیں، سب جگہ جائز، جہاں اللہ کی بات ہوتی ہے وہاں نہ جائز، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو پھر الحمدللہ شروعات کیا، کیونکہ گاڑی کے چلانے کے لیے دو پہیوں کی ضرورت ہوتی ہے، بالکل، چاہے وہ دین ہو، چاہے وہ دنیا ہو، چاہے ہر چیز میں مرد اور عورت دونوں کو اللہ نے بنا کر ایک نظام بنایا کہ اس طرح سے تم جو ہے الحمدللہ چل سکتے ہو اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو انشاءاللہ اس طرح سے جو ہے میں یہ باتیں تم کو جو ہے تخرے کے لیے بتا رہی ہوں۔ اور اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ پر تو ہمت لگ گئی، یہ واقعہ ہم کئی بار سنتے ہیں مگر بار بار سننے سے ہمارا ایمان بہت تازہ ہوتا ہے۔ لوگوں نے تہمت لگا دیے، کیا تہمت لگا دیے کہ ایک بار جنگ کے موقع میں جاتی ہے اور وہاں پر سارے سواریاں واپس لوٹ جاتے ہی وہ آرام سے سوئی رہتی ہے، اس کے بعد اما عائشہ کو دیکھ کر ایک صحابی نے ان کو اٹھا کر ساتھ میں بلا کر لائے، کیونکہ اس میں آنے میں ٹائم لگ جاتا تھا، فلائٹ نہیں، آٹو نہیں، کار نہیں، کچھ نہیں، کچھ ٹائم لگ جاتا تھا۔ اب جاہلوں نے دیکھا، آج بھی ہے نا جاہل بہت سارے، ایسے جاہلوں نے دیکھا، کہا کہ آہا کیا رشتہ ہوگا یہ صحابی کے ساتھ اس عورت کا، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو اللہ کے رسول ان کی بیوی کے بارے میں تہمت لگا دیا لوگوں نے، اور غلط بات بول دی کہ کسی کے ساتھ راتیں گزار کر آئی۔ پورے مکے میں یہ چرچا چلتا رہا، اما عائشہ کو پتہ نہیں تھا، اور پورے جگہ لوگ پوچھتے رہے، اما عائشہ کو پتہ نہیں تھا، وہ زمانے میں فون واٹس اپ سب نہیں تھے۔ اس کے بعد جو ہے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ذکر کرتی ہے کہ ایک دن اللہ کے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور مجھے پوچھے، کیونکہ اپنے جب بولتے ہی نا تو بہت درد ہوتا ہے انسان کو، پرائی پوری دنیا کچھ بولے اس کو تکلیف نہیں ہوتی، جب اپنے کچھ بولتے ہیں کچھ بات تو درد ہوتا ہے۔ یہاں پر یہ حدیث یہ بات ہم کو دکھاتی ہے، جب آ کر کہتے ہیں عائشہ اگر تم سے کچھ گناہ ہو گیا ہے تو اللہ سے توبہ کرو، تو اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے میں نے جب میرے نبی کی زبان سے میں نے اس بات کو سنا میں ایسا پھوٹ پھوٹ کر روئی کہ میری جان نکلنے کے قریب ہو گئی۔ یہ دنیا بول رہی تھی، مکہ بول رہا تھا، مدینہ بول رہا تھا، مجھے کچھ فرق نہیں پڑا جب میں میرے پیارے نبی میرے شوہر کے زبان سے میں نے اس الزام کو سنا اور یہ کہا کہ اگر تیرے سے گناہ ہو گیا ہے تو توبہ کر لے، میں ایسا پھوٹ کر روئی کہ میری جان نکلنے والی تھی۔ اس کے بعد کہا کہ اے محمد، اے اللہ کے رسول، مجھے میرے ابا کے گھر چھوڑ دو، میں جاؤں گی کیونکہ میرا دل بے قرار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کیا کر سکتے تھے، اللہ کی وحی نازل نہیں ہو رہی تھی، اسی وقت میں آزمائش ہو رہی تھی، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کہ لے جا کر امام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں الحمدللہ چھوڑ دیے۔ کئی دن گزر گئے، اللہ کی وحی نازل نہیں ہوتی، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیار کرتے تھے، کسی اور کو پوچھتے بتاؤ عائشہ کیسی ہے، دوسری بیویوں کو پوچھتے تو وہ کہتے کہ وہ بڑی چھوٹی بچی ہے، جب آٹا کلا کے چھوڑتی ہے نا گوند کے تو بکری کھا جاتی ہے، اس کو پتا نہیں چلتا، ہم کو بھروسہ نہیں ہے، ہم یہ ایسا کام کریں۔ سبحان اللہ، ایسے اچھے لوگ بھی تھے، ایسے اچھی باتیں بھی کرنے والے تھے۔ یہ میں اللہ کے تخرے کے لیے تمہیں بول رہی ہوں، تمہیں تقوی اختیار کرو، سچ پہ رہو، یہ زمانہ تمہارے مخالفت کر لے تمہارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا کبھی،
और तुमको तखवे के लिए ही मैं मेहनत करती हूँ कि मेरे बच्चियां तखवे वाले बनेंगे। मैं चाहती हूँ कि तखवे वाले बनो, मुनाफिकी अलामतों को निकाल दो अपने पास से। यहाँ एक बात, वहां एक बात, पीछे एक बात, सामने एक बात, में तखवा इख्तियार करो पूरे के। उसके बाद एक दिन बैठी है अम्मा आयशा से दिखा रही अल्लाह तआला, और बैठ कर रो रहे हैं, अल्लाह से दुआ करके गिड़गिड़ा रहे हैं, ऐ अल्लाह मेरे नबी को एक ख्वाब अता फरमा दे कि मैं पाकीज़ा हूँ। ऐ अल्लाह आप ही जानते हैं वो रातों में क्या हुआ था, आप ही जानते हैं वो सहाबी का मेरा क्या रिश्ता था, आप ही जान सकते हैं कि मेरे से गुनाह नहीं हुआ था, मैंने कुछ भी गुनाह नहीं किया। ऐ अल्लाह आप ही जानते हैं, अल्लाह आप मेरे बारे में मेरे नबी को एक ख्वाब दे दीजिए अल्लाह, या उनके दिल में कोई ख्याल डाल दीजिए कि उनको भी ये हो जाए कि मैं पाकीज़ा हूँ। सुभान अल्लाह, ये वो औरत थी, ये वो तखवे वाली औरत थी, ये स्ट्रांग औरत थी। इसको स्ट्रांग वुमेन कहते हैं। दुनिया इल्जाम लगा दिए, यहाँ तक कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि गलती है तो तौबा कर लो, और इन्होंने भी कहा, मगर जो है अल्लाह पर भरोसा नहीं छोड़ी, अल्लाह पर तखवा नहीं छोड़ी, और कहती है कि भाई मेरे अल्लाह से मांग रही है अल्लाह कुछ तो भी बता दे। सुभान अल्लाह, एक दिन बैठ कर हाथ उठाए हुए गिड़गिड़ा के रो रही थी, माँ बाप पूछ रहे थे आयशा क्या गुनाह हो गया है तुझसे, अल्लाह के रसूल भी लाकर इधर छोड़ दिए और क्या बात हो गई। क्या जवाब मिलता है, अम्मी जान अब्बा जान अभी मैं तुम्हें कोई जवाब नहीं दूंगी, मैं सबर करूंगी जैसे याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ के लिए सबर किया था, बस जवाब मिलेगा तुम्हें, मैं सबर करूंगी जैसे याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए सबर किया था, और उतना लंबा सबर करूंगी फिर अल्लाह जरूर सहर करेगा मेरी सच्चाई। उसके बाद क्या हुआ, बैठे हैं नमाज पढ़ रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, सुभान अल्लाह, अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां पास में ही बैठे हैं। सर्दी का मौसम था, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर पसीना आना शुरू हो गया। हम आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा देखती है कि बेशक अल्लाह के नबी पर अब वही नाजिल हो रही है, जिब्रील अलैहिस्सलाम वही दे रहे हैं, क्योंकि सर्दी के मौसम में पसीना आना वो एक निशानी होती थी। सुभान अल्लाह, उठकर आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते ही और कहते ही आयशा तेरे ऊपर खुशखबरी है, तेरे लिए अल्लाह ने 18 सूरह नूर के आयतों को नाजिल फरमा दिया और तेरे पाकी का इजहार कर दिया अल्लाह ताला ने, और बोल दिया अल्लाह ताला ने कि तू पाक है, तूने गुनाह नहीं किया करके बोल के। सुभान अल्लाह, हम आयशा से सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को उनकी माँ क्या कहती है, आप देखिए माँ की क्या कहते हैं कि बेटा अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी खुशखबरी, इतने कुरान की आयतें लाके तेरे सामने पेश करे और तू शुक्रिया अदा कर उनका। हम आयशा कहती है नहीं, मैं सज्दा-ए-ऐज़ हो जाऊंगी मेरे अल्लाह रब्बुल आलमीन का, मैं शुक्र अदा करूंगी उस अल्लाह का सबसे पहले जिसने मेरे पाकी का इजहार फरमाया, जिसने मेरे पाकी को जाहिर किया। तखवा ये होता है, तखवे वाले लोग बहकते नहीं है, तखवे वाले लोग इनकी उनकी बातें सुनकर अपने माइंड को चेंज नहीं करते, तखवे वाले लोग हमेशा अल्लाह पे भरोसा करते हैं, तखवे वाले लोग ये कहते हैं कि जो देख रहा है अल्लाह देख रहा है। मैं चाहूंगी कि इंशाअल्लाह तुम सब के सब बच्चे मेरे जन्नत में मेरे साथ रहें और तखवा इख्तियार करें, और हम सब इंशाअल्लाह तुम्हारे माँ बाप के साथ हम सब इंशाअल्लाह जन्नत फिरदौस में जाएं और खुशियां मनाएं। ये दुनिया की तमाम चीज़ें एक दिन ख़त्म होने वाले हैं और आखिरत की जो ज़िंदगी है मेरे बच्चों ये कायम रहने वाली है। अल्लाह फरमाते हैं बल तुसिरून अल हयात अद दुनिया, बल तुसिरून अल हयात अद दुनिया वल आखिरतु खैरुन वअबका, बेशक ये दुनिया की ज़िंदगी बड़ी मुख्तसर बड़ी छोटी ज़िंदगी है, तुम्हारी बका ज़िंदगी कहाँ है, आखिरत की ज़िंदगी है। तो मेरे बच्चों सिर्फ नमाज पढ़ लेना, रोज़ा रख लेना, पांच फ़राइज़ को अदा करना ही नहीं, अल्लाह के कुरान मजीद में बहुत सारे अहकाम हैं, माँ बाप की कदर करो, गरीबों की कदर करो, यतीमों की कदर करो, भूखों को खाना खिलाओ, जेल के कैदियों का ख्याल रखो, तिजारत करो, ये भी कहा अल्लाह ने। कितनी जगह तिजारत के बारे में अल्लाह ने कुरान मजीद में जिक्र किया, ये नहीं कि खाली तस्बीह पढ़ते बैठ जाओ, ये नहीं कहा अल्लाह ने, नाप तोल में कमी पेशी ना करो, तो इसका मतलब तो तिजारत हुआ ना। और ज़कात देने वाले मर्द, ज़कात देने वाले औरतें, कहा अल्लाह ने कि मर्द भी ज़कात दो कमाई पर, औरत भी ज़कात दो तुम्हारे पास जो कमाई है। सुभान अल्लाह,
तो इसलिए मैं ये बता रही हूँ मेरे बच्चों, इसलिए मैं बता रही हूँ तुमको, ताकि तुम जो है इन बातों को समझो। मेरा ख्वाब एक ही है तुमको लेकर के, तुम जन्नत को चले जाओ बस, और तुम तकवा इख्तियार करो। हाँ, मैं ये नहीं कह सकती कि मैं अल्लाह की वली हूँ और मैं छोटा भी गुनाह नहीं हो सकता। अल्लाह इसीलिए कुरान मजीद में हजारों बार कह दिया है, ऐ ईमान वालों, जब तुमसे मामूली से गलतियां हो जाए और तुम तौबा करो, अस्तगफार पढ़ो, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो बंदा ये दुआ पढ़ता है, अस्तगफिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह, सुभान अल्लाह, कहते नहीं अगर उसके गुनाह समंदर के जागों के बराबर हो, अगर उसके गुनाह जमीन और आसमान के बराबर हो, माफ हो जाते हैं सिवाय शिर्क के। और तुम शिर्क नहीं करना, कभी शिर्क मत करो, सिवाय अल्लाह के किसी पर भरोसा नहीं रखो और ना डिपेंड होना कभी भी तुम अपने अपने लाइफ में, अपनी जिंदगी में कभी डिपेंड नहीं होना तुम। हाँ, मेरे अब्बा ही मुझे पाल लेंगे, मेरे शोहर शादी हो गई वो मुझे देखभाल कर लेंगे, मेरा भाई है उन्हें देख लेगा, खुद से जीना सीखो खुद से। हाँ, अगर शोहर मालदार है वो पैसा गरीबों पे खर्च करो, तुम जो कमाती हो। कभी बेकार मत बैठो, बेकार बैठने से शैतान इतनी चीज़ों को बहका देता है, इतनी चीज़ें बहका देता है। अभी जैसे भाई ने बताया कि सिर्फ मोबाइल पे ही तुम्हें बहका देगा, और इसलिए क्या है, कुछ काम करो, कुछ बिजनेस करो, कुछ तिजारत करो, छोटी तिजारत क्यों ना हो। ये तिजारत इतने आगे बढ़े, हीरा ग्रुप क्यों, उसका जरिया ये घर था, उसका जरिया तुम थे। कहीं कहीं पर मैं वेस्ट अफ्रीका जाती थी बिजनेस के तलाश में, मैं महाराष्ट्र जाती थी जब मुझे तकलीफ होती थी, मैं कभी थक जाती थी तो मैं बैठ जाती थी, मैं सोचती थी कि चलो क्या करने के लिए ये सब करना है। जब फिर तुम्हारे चेहरे मुझे याद आ जाते, मैं उठकर खड़ी हो जाती कि मैं मेरे बच्चों की तालीम को जो है डिसकंटिन्यू नहीं कर सकती, मेरे बच्चों की तालीम को मैं जो है उनको नहीं छोड़ सकती, मुझे पढ़ाना ही है उनको, मुझे सिखाना ही है। सुभान अल्लाह, अल्लाह ने उस नियत के जरिए से, उस नियत के बरकत से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरे वर्ल्ड में हिजाब को कोने कोने में पहुंचा दिया। क्या नहीं दिया मेरे रब ने आज तक जो मैंने मांगा। आज ये ताजमहल के जैसा, आज ये फाइव स्टार के जैसा जो इदारा तुम देख रहे हैं। एक बार आधी रात में मैं यहाँ पर पहुंची थी, मैं पैसों की कमी थी इसके रजिस्ट्री के लिए, और जो है ये जंगल के जैसी जगह थी, सब नारियल के दरख्त थे, और मैं मेरे एक भाई के साथ इधर आधी रात में आई थी, और आकर 2 बजे रात थी उस वक्त में, और सुबह को या 2 दिन के बाद इसकी कुछ रजिस्ट्री कुछ वर्क थे जो पेंडिंग थे हो नहीं पा रहे थे। मैं सस्ते में गई, अल्लाह से मान ली, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे 1000 बच्चियों का इदारा बनाना है। और मैंने आंखों में ख्वाब देखा कि वो ऐसा होगा, उसमें लाइटिंग ऐसी होगी, उसमें ग्रेनेड ऐसा होगा, उसमें सब कुछ ऐसे होंगे, और मैंने प्लान बनाया। ये प्लान को देखकर सब मजाक करते थे, प्लान तो सब बना लेते ही, बना के बताना बहुत बड़ी बात हो जाती, सही बात भी है। मैं बोलती थी मेरा अल्लाह काफी, मेरे पास पैसे नहीं है, मेरा अल्लाह काफी है, मेरे पास दौलतें नहीं है, मेरा अल्लाह काफी है। आज भी मुझे लोग बोल रहे थे बाहर जाके क्या करेगी, क्या कर दिया है, क्या हो गया है। आज भी मुझे बैंकों पर, अकाउंटों पर, बैलेंसों पर भरोसा नहीं है, मुझे मेरे अर्श वाले पर भरोसा है कि वो करें, जिसने मुझे पैदा किया, जिसने मुझसे इतना काम लिया, वो आगे भी मुझे संभालेगा, आगे भी मेरी उंगली पकड़कर मुझे चलाएगा, आगे भी मुझे देखेगा, आगे भी मुझे बचाएगा, आगे भी हिफाजत करेगा। अब सबको मालूम ही है, मैं बार बार तो स्टोरी बताना नहीं चाहती, मगर तुम क्लिप भी देना नहीं चाहती, मगर कभी तुम्हारी हिम्मत के लिए कुछ बातें जो है बताना भी जरूरत समझती हूँ। जब मुझे अंदर से इल्जाम लगाकर, झूठे इल्जाम लगाकर मुझे फंसा कर अंदर लेकर चले गए, उस वक्त मैं देखती थी कि एक एक आर्टिकल में आता था 50,000 करोड़ का स्कैम। अब वहाँ अंदर वकीलान भी होते हैं, वो भी अंदर आए होते हैं बेचारे, उन्होंने पढ़कर बोलते कि ये तो इतनी बड़ी बात है कि तुमको ऐसा हो जाएगा, तुमको लाइफ हो जाएगी, बहुत सारी बातें बोलते थे। मैं मुस्कुराती थी, मेरा अल्लाह काफ़ी है, मेरा अल्लाह काफ़ी है, और मेरा अल्लाह जानता है मैंने क्या किया है, मेरा अल्लाह देखता है मैंने क्या किया है, आज भी क्या करना है वो मेरा अल्लाह जानता है, मेरी नियत को मेरा अल्लाह मुझे मदद करेगा। जब अर्श वाला मदद करने के लिए आ जाए तो फर्श वाले कुछ नहीं कर सकते, फर्श वालों का कुछ नहीं चलेगा। तो सुभान अल्लाह, 24
ہمارے مالک کی مدد, اور الحمدللہ زمین پر ہماری جو انڈین کانسٹیٹیوشن جس میں جو ایکٹ تھی اس کے ذریعے سے ہماری اتنی بڑی کامیابی ہوئی. کوئی کچھ بند کر دیتے تھے, کوئی آ کر تالے مار دیے, حالانکہ ان کو کچھ لینا دینا نہیں تھا اس سے, کوئی تالے مار دیے, کوئی بورڈاں چپکا دیے, کوئی کیا کیا کر دیے, کوئی کیا کیا ڈرا دیے, مگر میں نے کبھی ہمت نہیں ہاری. میرے اللہ کو معلوم ہے, میرا اللہ حق والوں کا مال حق کو ضرور پہنچائے گا. سورہ کہف میں تم نے پڑھے ہوں گے, خضر علیہ السلام ایک دیوار کو توڑ دیتے ہیں, بڑا قصہ ہے سنا نہیں سکتی, ٹائم نہیں ہے. خضر علیہ السلام ایک دیوار کو توڑ دیتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں, یہ اچھی دیوار تم نے کیوں گرا دیا؟ کیا بات ہے؟ تو نہیں, اس کے نیچے ایک وارثوں کا مال پڑا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اب وہ وارثوں کو یہ خزانہ ملنے والا ہے سبحان اللہ کئی سالوں کے بعد. تو سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ حق کے ساتھ ہوتے ہی. میرے بچوں میں یہی دعا کرنا چاہتی ہوں, نہ کبھی بری باتیں بولو, نہ کبھی کسی کی غیبت کرو. جو برا بولتا ہے اس کا بدلہ برائی نہیں ہو سکتی ہے, جو برا بولتا ہے اس کو اچھی دعوت دو اور اچھی باتیں کرو, اور بھروسہ اللہ پہ رکھو. زمانہ تمہیں تہمت لگائے, زمانہ تمہیں الزام لگائے, زمانہ تمہیں توڑ دینے کی کوشش کرے, اور زمانہ تمہیں مار دینے کی کوشش کرے, مگر تم کہو میرا اللہ کافی. وَتَوَكَّلْتُ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا, جو اللہ پر توکل کر لیتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتے ہیں. بس یا ایھا الانسان انتم الفقراء, تم سب کے سب فقیر و بھکاری ہو, چاہے نبیاں کیوں نہ ہو, علماء کیوں نہ ہو, انسان کیوں نہ ہو, تم سب کے سب بھکاری اور فقیر ہو. وَاللَّهُ غَنِيُّ الْحَمِيدُ, بے شک تمہارا اللہ بڑا غنی اور دینے والا ہے. مگر ہم کو یقین بھی ایسا ہی ہونا چاہیے. ہر وقت جب میں مانتی تھی میں یقین کرتی تھی. میں پہلے کہتی تھی کہ جب یوٹیوب نہیں تھا, جب کوئی سوشل چینل نہیں تھا, کچھ نہیں, اس وقت کہتی تھی کہ اللہ میری آواز کو تو دنیا کے کونے کونے میں پہنچا دینا. اب مجھے نہیں معلوم کہ کیسے پہنچائے گا, بڑی چھوٹی عمر کی تھی میں, مجھے نہیں پتا کیسے پہنچائے گا, مگر میں مانتی تھی کہ میری آواز کو تو دنیا کے کونے کونے میں پہنچانا. مگر اللہ نے آج میری آواز پورے دنیا کے کونے میں پہنچ گئی. آج بھی آن لائن پہ کئی کنٹریوں پہ بیٹھ کے لوگ تمہیں دیکھ رہے ہیں اور مجھے سن رہے ہیں, الحمدللہ. مگر میں آج جو ہے انشاءاللہ آپ سب کو یہی نصیحت کروں گی کہ مبارک ہو آپ سب کو جو سرٹیفکیٹ مل رہی ہے. میں سرٹیفکیٹ سے زیادہ تم جس دن قیامت کے دن آؤ گے اس دن دیکھوں گی میں کہ تم تقوی کی سرٹیفکیٹ لے کر آؤ گے, تقوی حاصل کر کے آؤ گے, تقوی کا لباس پہن کر آؤ گے. اس دن مجھے بہت ہی بڑی خوشی ہوگی انشاءاللہ, اور کامیابی بھی فلام بھی اسی میں ہے انشاءاللہ. اور مجھے جب بڑی خوشی ہوتی ہے, مجھے کچھ ماں باپ ملتے ہیں اور آپ کے سسرال ہوتے ہیں, وہ مجھے بولتے ہیں ہم نے آپ کے مدرسے کی بچی کو شادی کر کے لایا ہے, ہم نے آپ کی بچی کو جو ہے نکاح کر کے لے کے آئے ہیں, ماشاءاللہ ہمارے گھر میں پانچ بہو ہیں, مگر آپ کی بچی کے جو عادت اخلاق ہیں وہ بالکل ہی الگ ہیں. تو مجھے خوشی سے پھولے نہیں سمائے جاتے. اب میں کیا بولوں اس وقت میں, مجھے دل اتنا خوش ہو جاتا ہے کہ ماشاء اللہ میری بچی نے ایسا کیا. پھر انہوں میرے بچوں کے صفات بولتے ہیں, اور اتنے لوگ گھر میں ہوتے ہیں مگر ہم تمہاری بچی جو ہے سب کا خیال رکھتی ہے. ہاں کچھ غلط بھی ہوتے ہیں, 100% صحیح نہیں, مگر 90% ماشاء اللہ میرے بچے صحیح ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں. اور اللہ کے فضل سے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تم کو اللہ تعالیٰ صحیح جوڑے, صحیح زندگیاں, صحیح خوشیاں اللہ رب العالمین عطا کرے. اور اللہ رب العالمین سے میری دعا ہے کہ تمہارے ماں باپ تم سب جنت میں جاؤ, اور تمہارے ماں باپ نے بھی محنت کیا تم کو پڑھانے کے لیے, لانے کے لیے, چھوڑنے کے لیے, میرے اوپر بھروسہ کیا. کیونکہ کوئی گول رکھنے پر بھروسہ کرتا ہے, مگر ایک لڑکی کو لا کر چھوڑنا, بھروسہ کرنا, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. سبحان اللہ, آج تک ادارے میں 3000 یا 4000 سے زیادہ فارغات الحمدللہ لسٹ پرفیکٹ نہیں ہے, اللہ کے فضل سے جو ہے مدرسے سے فارغ ہو گئے. تو اب مجھے وہ فکر بھی تھوڑا کم ہو گئی, پہلے جو تھی تڑپ کہ مجھے بنانا ہے, مجھے میرے بچوں کو بنانا ہے, میرے بچوں کو پڑھانا ہے. اب میرے بچے ورلڈ کے ہر کونے میں ہیں, آج میرے بچے اسٹیٹ کے ہر کونے میں ہیں, آج میرے بچے جو ہے ایک نوہیرا نہیں بلکہ 10000 نوہیرا بن کے الحمدللہ اللہ کے فضل سے ہی انشاءاللہ رہیں گے. اللہ کے فضل سے یہ ادارہ بھی ہم سب بھی چلے جائیں, چلانے والا رب العالمین اس کو ضرور سے انشاءاللہ قیامت کے صبح تک چلتا رہے گا انشاءاللہ. اور میں بس اللہ سے دعا کرتی ہوں آپ سب کے لیے کہ اللہ مبارک کرے اللہ رب العالمین. کافی لمبا وقت آج میں نے لے لیا, مگر میں چاہتی تھی آپ کو تقوی کے
کچھ پوائنٹس بتاؤں، بس تم تقوی اختیار کرو اور صبر اختیار کرو. تقوی صبر کرنا خود سکھا دیتا ہے، اور تقوی خود ہر گناہ سے بچا دیتا ہے. اور دنیا کو دکھانے کے لیے اس گناہ سے بچنے والے ہیں وہ کبھی نہیں بچ سکتے. پانچ منٹ میں گھر میں سے بھائی، شوہر، رشتے دار غائب ہوتے ہی کیا کرنا، وہ سب کر دیں گے. جو اللہ کو ڈرنے والے اندھیرے میں، اجالے میں، رات میں، ہر جگہ بچ جائیں گے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میرا اللہ دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ. بس اللہ سے دعائیں کریں، جو گریٹ سپریم کورٹ کا آرڈر آیا ہے، اور اللہ سے دعا کریں کہ آپ کی آقا کامیاب ہو جائے، اور انشاءاللہ آپ کی آقا ہر وہ امانت، ہر وہ الزام جو تم نے سنے تھے سب کو ادا کر کے انشاءاللہ پوری کے پورے جو ہے مکمل کر دے. بس اللہ سے میں یہی دعا چاہتی ہوں، اور اللہ ہم کو زمین پر بھی اور آسمان میں بھی امانت دار بنا کر اللہ تعالیٰ ہمیں اٹھائے انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.